الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم بزرگان محترم و عزیز دوستو اور ساتھیو گزشتہ چند جمعے قبل آپ کے سامنے صحیح راستہ اور غلط راستے کے عنوان پر بات چل رہی ہے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں ایسے راستے سے دور رہنے کا حکم فرمایا جو یہود و نصارہ کا راستہ ہے. قرآن پاک میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ ہرگز ہرگز یہود و نصارہ تم سے اے مسلمانوں راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ تم ان کی ملت یعنی ان کے مذہب کو اختیار نہ کرو. ایک اور حدیث جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر سے گزری. دجال کے دنیا میں آنے سے پہلے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دجال آئیں گے. سب سے بڑا فتنہ دنیا کا دجال کا فتنہ ہے, اس سے بڑا کوئی فتنہ نہیں. ہر نبی نے بنا ہوا اس کی وجہ یہ ہے کہ تھوڑی تھوڑی باتوں میں ایمان چلے جاتا ہے تو دجال کو تو وہ طاقت دی جائے گی کہ ابر کو بلا کر بڑھا دے, زمین سے خزانوں کو نکلوا دے, کسی کو آرا چلا کر دو ٹکڑے کر کے پھر اس کو زندہ کر دے, قبروں سے مردوں کو زندہ کر دے. خدائی طاقتیں اس کو ملیں گی, خدائی طاقتیں اس کو ملیں گی. اتنا بڑا اتنا ہوگا دنیا کا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پناہ باندھی, ہر نبی نے دنیا کے اندر پناہ باندھی کہ ایسا دجال کے فتنے سے حفاظت کرو. یہی وجہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی خیر خواہی اور امت کو اس فتنے سے آگاہ کرنے کے لیے فرمایا کہ جمعے کے دن تم سورہ کہف پڑھو کہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہو. لیکن یہ دجال کا وہ فتنہ جو قیامت کے قریب آئے گا, اس فتنے کے آنے سے پہلے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دجال کے آنے کی زمین میں راہ ہموار کی جائے, اس کو کہتے ہیں دجاجلہ. یعنی دجاجلہ جو فتنے آنا شروع ہو جائیں گے, دین کے نقشے میں بھی آئیں گے اور دین سے ہٹ کے بھی آئیں گے. ابھی ایک عالم دین مصر گئے تھے جماعت میں, حضرت مولانا مفتی ابو بکر صاحب کامرٹی کرنے والے, ان سے ہماری گفتگو ہوئی ایک دو مہینہ پہلے. مصر کے دورے سے وہاں کے حالات سنا رہے تھے, بڑی عجیب و غریب صورت حال انہوں نے بیان فرمائی. انہوں نے فرمایا کہ اس وقت پوری دنیا میں اور مصر کو میں اپنے آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں, جامع اظہر کے اندر جہاں پر 70,000 لڑکے اور لڑکیاں پڑھتے ہیں,
صحیح راک ہوں گے وہ, ہو سکتا ہے جس میں دینیات کی تعلیم ہوتی ہو. دنیا کا سب سے پرانا مدرسہ, لیکن اس کے اندر اس یونیورسٹی کے اندر جو کسی زمانے میں مدرسہ تھا آج یونیورسٹی بن گئی, اس کے اندر کوئی مہر کی تحقیق, کوئی مہر کی تحقیق. یعنی کبھی ہم تصور نہیں کر سکتے تھے کہ ہمارے اتنے بڑے بڑے مذہبی کے مدارس کے اندر یورپی تہذیب آئی. میں نے فرمایا کہ اس تیزی سے کتنا پھیلا ہے کہ صاحب قرآن اور حدیث کو بغیر استاد کے دائرہ سمجھو. دنیا کا اس سے بڑا کتنا کبھی نہیں آیا, اس سے بڑا کتنا دنیا میں کبھی نہیں آیا کہ آدمی مطلب یہ کہ استاد کی ضرورت محسوس نہ کرے, اپنے دماغ سے قرآن سمجھنے کی کوشش کرے اور اپنے دماغ سے حدیث کو سمجھنے کی کوشش کرے. ایسا نہ ہو کتنا یہودیوں نے جاری کیا ہے, اللہ ہر ایک کی حفاظت فرمائے. اور اس وقت میں یو پی سے آ رہا ہوں, دہلی سے, دیوبند سے. دیوبند کے اندر جو اجلاس تھا رات کے مدارس کے اندر, سارے 2500 مدارس کے علماء کو بلا کر, دارالعلوم میں تقریباً 10,000 علماء کے مجمع کو بلا کر, ایک آدمی وقت کا اہم تقاضا ہے اس فتنوں کو ختم کرنا. ساری دینی مدارس سے محنت ہو رہی اس کے اوپر, اور کسی فتنے پہ اتنی توجہ مت دو. اس وقت سب سے زہریلا فتنا امت کے نوجوانوں کی یہ ہے کہ صاحب قرآن کو خود سمجھو, حدیث کو خود سمجھو. حالانکہ یہ ناممکن بات ہے کہ آدمی خود سے قرآن سمجھے اور خود سے حدیث سمجھے, لیکن حدیث بغیر استاد کے نہیں سمجھ سکتا, قرآن بغیر استاد کے سمجھ سکتا. اس کا بڑا کتنا دنیا سے جانا, یہ یہودیوں کا سوچا سمجھا ایک منصوبہ ہے جو عالمی طور پر انہوں نے اس مسئلے کو اٹھایا ہے. تو تجادلہ کی جو مطلب یہ ہے کہ قیامت سے پہلے, یعنی دجال کے آنے سے پہلے, اس دنیا کے اندر اور اس کا اس وقت ہیڈ کوارٹر امریکہ بنا ہوا ہے. وجہ یہ ہے کہ اس وقت آج سے 30 سال پہلے حکیم الاسلام حضرت قاری قری صاحب رحمتہ اللہ علیہ کو امریکہ کی دعوت پہ بلایا گیا تھا تقریب کے لیے, ایک مہینے کی دعوت پر. حضرت کے وہاں پر جگہ جگہ بیانات ہوئے, اور اس کے بعد جو حضرت تشریف لائے تو ہمارے طالب علم کا دور تھا, سب نے درخواست کی کہ حضرت امریکہ کے کچھ تاثرات بیان فرمایا. تارلوں کے اندر سارے طلبہ کو جمع کیا گیا, حضرت نے وہاں کے تاثرات بیان کروائے. ایک جملہ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے, 30 سال پہلے بچپن کی عمر تھی, ایک جملہ حضرت کا اس وقت یاد ہے. حضرت نے فرمایا تھا کہ امریکہ میں جتنا عروج ہونا تھا ہو چکا ہے, اب سوائے زوال کا انتظار. جتنا عروج ہونا تھا ہو چکا, یہاں بیٹھ کر وہاں کے حالات نہیں سمجھے جاتے. تو ظاہر بات ہے کہ دجال کے آنے سے پہلے جو تجادل آئیں گے کیسے ہوں گے, وہ یعنی کیسے فتنے ہوں گے. ان فتنوں کا مقصد یہ ہوگا کہ امت مسلمہ کے دل سے ایمان کو نکالا جائے. بھائی وہ دجال کے فتنے کا مطلب کیا ہوگا, جو مسلم دجال آئے گا تو دجال کے سے بڑا مانگنے کا جو حکم آیا, اور ہر نبی نے حفاظت کی دعا کروائی ہے, وجہ کیا ہے؟ اس کے پاس ایسی طاقتیں ہوں گی, آدمی کا دماغ خراب ہو جائے. بھائی وہ طاقتیں جو اللہ کی طاقتیں ہیں, جب اللہ پاک اس کو وقتی طور پر وہ طاقتیں دجال کو دیں گے اور ایمان والوں کی آزمائش کے لیے دیں گے, تو کچا ایمان والا تو جھٹکے میں ختم ہو جائے گا. کچا ایمان والا تو جھٹکے میں ختم ہو جائے گا, اور جس کا پکا ایمان ہوگا وہ کسی صورت میں ماننے کے لیے تیار. آج مسئلہ میرے نزدیک اور کسی چیز کا نہیں ہے, مسئلہ تو اس وقت امت کے ایمان کا مسئلہ ہے. ہم اور آپ جمعہ کی تقریر سن لیتے ہیں, لیکن میں بھی ریل کا بھی رشتہ دیکھ رہا تھا. میں نے کہا ایک ریل کا دورہ تو لگا ہے, اندر سے ڈبوں کو دیکھنا چاہیے. رات کا وقت تھا 10 بجے کا, کوئی ڈبا ایسا نہیں تھا جس کے اندر لیپ ٹاپ تھا. لیپ ٹاپ ہر لڑکی کے ہاتھ میں, ہر لڑکے کوئی ڈبا. میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا, چاچی ہے رات کے 10 بج رہے ہیں اور سونے کا وقت ہے, اور دن کا پتہ نہیں کیسا گزرا ہوگا, کوئی لڑکی اور کوئی لڑکا جس میں ایسا نہیں تھا جس کے پاس پتہ نہیں کہ وہ جو مناظر ہوتے ہیں وہ مناظر نہ دیکھ رہا. جو
اس لیے کہ جو جدید آلات ہیں, آدمی اگر صحیح مزاج کا ہوگا تو استفادہ کرے گا اس سے, لیکن 99% غلط فائدہ ہوتا ہے. بھائی موبائل تو اچھی چیز ہے نا کام کی, لیکن اگر اس کا استعمال غلط ہوا تو سب سے بڑا خطرہ بن گیا, سب سے بڑا خطرہ بن گیا. انٹرنیٹ کو بھی غلط چیز جوڑی ہے. ارے مسلمانوں کو اس سے استفادہ کرنا چاہیے, لیکن صحیح استفادہ کرنا چاہیے, غلط تھوڑی کرنا چاہیے. ساری لائبریریاں اس کے اندر موجود ہیں, سارا علم اس کے اندر موجود ہے, سارا حدیث کا ذخیرہ اس کے اندر موجود ہے, سارے تاریخ کا ذخیرہ اس کے اندر موجود ہے, ساری معلومات اس کے اندر موجود ہے. اور بنانے والے فیس بک نے بھی تو مطلب اس وجہ سے بنایا تھا کہ سات دنیا اس فیس بک کے ترقی کے دور کے اندر استفادہ حاصل کرے. پورا تجارتی نظام, پورا معاشی نظام, پورا اقتصادی نظام آج اس کے اوپر موجود ہے. فائدہ اٹھانے والے فائدہ اٹھاتے ہیں, لیکن وہ طبقہ جو لڑکیوں اور لڑکیوں کا ہے, اور وہ طبقہ جس کے مزاج میں شیطانیت ہے, جس کے مزاج میں شر ہے, جس کے مزاج کے اندر شہوانیت ہے, وہ لوگ تو اس سے فرفا تباہ, کتنے تباہ ہو رہے ہیں کہ ہم تو آپ کو اس منبر سے بیٹھ کر ان واقعات کو بھی نہیں سنا سکتے, حالات کو بھی نہیں. ابھی حیدرآباد کے اندر گزشتہ مہینے میں حیدرآباد کے بڑے بڑے علماء کی رابطے کی اجلاس بلایا گیا, تین پوسٹ کی مسجد جہاں مولانا عبید الرحمان صاحب کی, وہاں پر ایک اجلاس بلایا گیا جس میں سارے بڑے بڑے علماء بھی بلایا گیا. اس میں باہر ریاست کی علماء کو بلایا گیا, تو وہاں جتنے علماء تھے ان کے تاثرات پتہ ہیں, وہاں جتنے علماء تھے انہوں نے مطلب یہ کہ حالات کے اوپر ایسے خدشات کا اظہار کیا ہے. ان کی جو تحریر میں نے پڑھی ہے سالے میں, ان کے مضمون جو میں نے پڑھے ہیں, تو میرے سر تھوڑی دیر کے لیے تو دماغ خراب ہو. کس تیزی سے امت کے نوجوان اور کس تیزی سے امت کا یہ طبقہ اس رخ پہ جا رہا ہے جس رخ پہ یہود و نصاریٰ لانا چاہ رہے ہیں. پوری تحریر ختم ہو گئی ہماری, پورا معاشرہ ختم ہو گیا تھا, گھر کا پورا نظام گرم پر, فیملی سسٹم کا گرم کر رہے پورا نظام. کوئی بچہ کوئی بچی گھر کے سربراہ کے ہاتھ میں نہیں ہے, کوئی پکڑ نہیں. ایک لڑکی جس کی عمر 14 سال لڑکی کی عمر ہے, ان عالم صاحب نے کہا, پر میں نے دیکھا کہ 50 سال کا ایک غیر مسلم آدمی رہنے والا آگرہ کا اور وہ رہنے کے وہاں پر انہوں نے اس کو پکڑ لیا. اب پوچھ گچھ کی تو حالات بالکل خراب قسم کے حالات جو سنانے کے قابل تھے. تو مطلب یہ کہ ساری دنیا کے اندر یہ جو منا دی ہے, ابھی ایک بہت بڑے عالم ہیں وہ فلسطین کا دورہ کر کے آئے ہیں, وہ بھی تھے اس مجلس کے اندر حیدرآباد. انہوں نے مطلب یہ کہا کہ یہ رونا یہاں کا رونا نہیں ہے, یہ تو رونا میں نے اپنے فلسطین میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہے کہ پوری دنیا فلسطین کے لیے دعا کر رہی ہے, پوری دنیا بیت المقدس کے لیے دعا کر رہی ہے, لیکن میں نے دیکھا وہاں پر مسلمانوں کو خنزیر کو بیچ کے, وہاں کے مسلمانوں کو بیت المقدس کے اثرات میں نے خنزیر کو بیچتے میں دیکھا. میں نے وہاں کی لڑکیوں کو مطلب یہ کہ کالج کی لڑکیوں کو یہودی لڑکوں کو شادی کرتے ہوئے دیکھا ہے. مسئلہ الگ ہی مسئلہ ہے, یہ تو کوئی ایک جگہ کا مسئلہ ہے. مطلب یہ ہے کہ دجال کے آنے کے پہلے وہ دجالیہ کی جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین میں فرمائی ہے کہ اس دنیا کے اندر دجال کے آنے سے پہلے دجالیہ آئیں گے اور فتنے آئیں گے, سمجھنے جانے کر آئیں گے, یہ ترقی لے کر آئیں گے, یہ تہذیب لے کر آئیں گے, یہ معصیت لے کر آئیں گے. جو اس لیے کہ آج کا سارے نوجوانوں کے ذہن میں, سارے بڑوں کے ذہن میں, سارے لڑکیوں کے ذہن میں, سارے لوگوں کے ذہن کے اندر یہ ہے کہ صاف پیسہ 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 پیسہ, ایمان کا کوئی مسئلہ نہیں. آج تو جنگ کی بات کی نا, ہر زمانے میں جنگ نہیں, آج تو جنگ تیز ہو گئی ہے معصیت کی ہوئی بات. اور بات یہ, اور میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں, حالات چھوڑ کر میں آپ کو قرآن سمجھانا چاہتا ہوں. قرآن نے تو اس مندر کو ایسا کھینچا ہے, سورہ کہف کے اندر ایسا مندر کھینچا ہے. آپ اس کو جا کے اگر آپ کے پاس اردو کی تفسیر ہو تو ذرا اس کو پڑھ کے دیکھنا, بارک القرآن کے اندر وَضُرِبْ لَهُمْ مَثَلًا رَجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا.
كلتا الجنتين كانت اكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاذره انا اكثر منك مالا واعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما اظن ان تبيد هذه ابدا. جس نے اللہ پاک نے ایک دو باغ والوں کا قصہ بیان کروایا, ایک باغ والا جس کا ذہن واقعیت کا تھا, جس کا ذہن پیسے کا تھا, اور ایک باغ والا جو اس کا دوست تھا اس کا ذہن ایمان کا تھا, اس کا دل اللہ کو ماننے کا تھا, ماننے والا یہ بھی اللہ کو تھا اور ماننے والا وہ بھی اللہ کو تھا, لیکن قرآن نے صرف کوئی بت پرستی کا ذکر نہیں کیا اس قرآن کی آیت میں, صرف اس پرستی قرآن پاک نے کہا, اس کو مشرک کہا, حالانکہ وہ شرک نہیں کرتا تھا, وہ جو بات والا تھا وہ شرک نہیں کرتا تھا, مشرک صرف اس قرآن بنیاد کے اوپر کہا کہ میرے پاس باغ ہے, کھجور کے باغات ہیں, انگور کے باغات ہیں, بیتل قدم کی نہر ہے, اور ادنو ان سبیل ہذہ ابدا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ کبھی ختم ہونے والے نہیں ہے, اور اس نے جملہ یہ کہا تھا میرے پاس دیکھو میں کیسی عزت والا ہوں, میرے پاس کتنے لوگ میرے چکر لگا رہے ہیں مال کی وجہ سے, اور دیکھو میرے پاس کتنا زیادہ مال ہے رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے, اور دیکھو میری عزت لوگوں میں کیسی ہے اس مال کی وجہ سے, میرے دوست احباب بھی ہیں, نہریں ہیں, باغات ہیں, انگور ہیں, کھجور ہیں, باڑے ہیں, سب کچھ ہے, ایسا آپ باپ کے ساتھ میرا باپ دیکھتے چلے جاؤ, اور میرا خیال یہ ہے اس باپ کے اوپر کوئی حالات آنے والے نہیں ہے, ہمیشہ ہمیشہ باپ ایسا رہے گا, اور میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ باپ ہونا یہ میری صلاحیت کی وجہ سے ہے, اس کے اندر کسی کا کوئی دخل نہیں, کسی کو صرف کام کرنا, قرآن نے اسی کو صرف کہا ہے کہ وہ سمجھا کہ میری محنتوں کا نتیجہ ہے, یہ تو میرے دماغ کا نتیجہ ہے, میری صلاحیتوں کا نتیجہ ہے, میں اتنا بڑا مقدمے کا مالک بنا ہوں, یہ میری دماغ کی صلاحیت ہے, جو قرآن نے کسی کو مجھے لکھا ہے, اور دوسرے دوست نے کیا کہا, اس نے کہا یہ کام ولولا ان دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله, ارے جب تو اپنے باپ میں داخل ہوا تو انہوں نے یہ کیوں نہیں کہا, یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے, یہ تو اللہ کی طاقت کی وجہ سے تیری کر رہے تھے, اور کہنے والے قرآن نے جو نقل کیا ہے, قرآن نے نقل کیا ہے کہ تو یہ سوچ کہ تیری پیدائش میں لطف رخ سے مٹی سے تو پیدا کیا گیا, نطفے سے تو پیدا کیا گیا, تیری حقیقت سے مٹی اور نطفہ ہے, اور اتنا شاندار انسان جب تو اپنے وجود میں اللہ کم ہوتا ہے, جب کو اپنے بڑے ہونے میں اللہ کا محتاج, جب کو اپنے کھانے پینے میں اللہ کا محتاج, تو یہ باغ میں تو اللہ کا محتاج کیوں نہیں ہے, یہ بھی تو اللہ کا محتاج ہے, تو دوسرے نے سمجھایا تو یہ کہتا ہے اس کی بجائے کہ اللہ کی نعمت ہے, اللہ کا شکر ہے, یہ اللہ نے نعمت سے نوازا ہے, اسی وجہ سے ہمارے اقابر بڑی عجیب و غریب بات بیان کرواتے ہیں, ہمارے استاد محترم مولانا شاہ جمال اللہ صاحب دعوت برکات کرواتے ہیں, لوگ اپنے گھر کے اوپر لکھتے ہیں ہاتھ دل پگلی رکھی, ہر گھر میں رہتا نا ہاتھ دل پگلی, اتنی مظلوم آیت دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے, اتنی مظلوم آیت دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے, جو ہر گھر کے اوپر سوپ سے بنا ہوا ہوگا تو ہاتھا مل پگلی رکھتی, رشوت سے بنا ہوا بھی ہو تو ہاتھا مل پگلی رکھتی, غلط کمائی سے بنا ہوا بھی ہو تو آدھا مل پر بھی رکھ, کسی کو لوٹ کر کوئی بلڈنگ بنایا ہوگی تو آدھا مل پر بھی رکھ, اللہ پر قرآن پاک نے تو بڑی عجیب بات اشارہ فرمائی, ہاں من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے, ہماری حضرت فرمایا کرتے تھے استاد محترم, فرمایا کہ ہاں من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے, بڑی اچھی بات ہے, یہ بلڈنگ تو اللہ کا فضل ہے, مکان کا ہونا بہت بڑی نعمت ہے, حلال مال سے ہو تو بہت بڑی نعمت, اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے, انسان جس کو ذاتی مکانوں کے پاس سکون ملتا ہے بہت بڑی نعمت ہے, لیکن یہ ہے کہ جب یہ میرے رب کا فضل ہے تو گھر میں کون سا فضل ہے, حضرت نے فرمایا ہمارے گھر میں ناچنا فضل ہے چاہیے, گھر میں یہ ٹی وی فضل ہے چاہیے, گھر میں نماز کرنی پڑھنا فضل ہے چاہیے, گھر میں ہر وہ کام جو اللہ کی نافرمانی کا ہے ہو رہا ہے, یہ کون سا فضل ہے, دیوار پہ تو اللہ کا فضل ہے, گھر کے اندر کون سا فضل ہے, یہ بڑی عجیب و غریب حالات ہے, تو اس وجہ سے کتنے پوری دنیا کے اندر پھیل چکے ہیں, اور سجا دلا کی جو بہن وہ
اسی وجہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر دجال آئے تو کوئی مسلمان دجال کے پاس نہ جائے, یہ فرمایا دجال کے پاس نہ جائے. کیوں؟ اس لیے کہ دجال کو اثر باندھنے طاقت کی ہے ذہن کے بدل لے آئے گا, ایمان کی حالت ہے دجال سے ملنے کے بعد کافر ہو جائے گا, کیا کرے گا وہ اپنی باتوں سے اس کا ذہن بدل جائے, وہ اپنی طاقت ڈالے گا اور طاقت ڈالنے کے بعد اس کا گھر پلٹ جائے گا. اللہ کا نبی نے ہمدردی کرتے ہوئے اس وقت احساس کروایا, آج کے 1400 برس پہلے کے دجال کے پاس پہنچا دیا. کون سی ہدایت اس کی جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا فرمائی؟ اس وجہ سے میرے بھائی اصل مسئلہ ایمان کی حفاظت کا ہے, بات لکھ لو. اور بھائی بغیر ایمان کے دنیا کے کتنے لوگ رخصت ہو رہے ہیں؟ ابھی کل ایک علاقے میں لوگوں نے مجھے دعوت دی تھی کہ ہم نے اسکول قائم کیا, ہمارے بس مشورے سے انہوں نے انگلش میڈیم اسکول قائم کیا. ہم وہاں گئے تھے ابتدائی جلسے میں اور وہاں ایک نظام بھی بنایا اس کا, بچوں کے اوپر ٹوپی ہو چاہے پینٹ بشٹ ہو تو ٹوپی ہو, نماز کی پابندی ہو, نماز کا حال ہو, لڑکیوں کا پورا اسٹاف ہو, پڑھانے والی پابند ہو, سوم و سلاد کی ان کے پاس روزانہ تعلیم ہو, روزانہ حدیث کی تعلیم ہو مدرسے کے اندر اسکول کے اندر, یہ سارا کا سارا نظام بنا ہوا ہے. ایک سال ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ آپ امتحان لینے کی تیاری, ہم لوگ بھی امتحان لینے کے لیے کر لیتے. تو وہاں کے جو ذمہ دار عالم صاحب, انہوں نے اس سے کہا کہ من صاحب خون کے آنسو رونے کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی چیز باقی, خون کے آنسو رونے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چیز باقی نہیں ہے. امت کا اتنا برا حال ہے, اتنا برا حال ہے کہ ہمارے گھرانوں سے نکل کے آنے والے بچوں کو کلمہ یاد نہیں, ایک سال میں کلمہ یاد دلایا ہے. ارے مسلمان گھرانوں کے بچے جب ہمارے اسکول میں آئے اور ہم نے دینیات کا نظام بنایا اور ہم نے مطلب کہ اسکول کے جو خواتین ہیں ان کو سمجھایا کہ اس قسم کی تعلیم تو یہاں پر, کہنے لگے کہ ہم نے ہر بچے کے زبان سے کلمہ کا کلمہ اللہ کا کوئی کچھ بھی مسئلہ, کہنے لگے جب ہم اپنا اپنا بڑی تجربہ یہ ہے کہ ہمارے مطلب کی اسکول کا جس کی بنیاد دین پر قائم کی گئی ہے یہ حال ہے تو امت کے یہ طلبا طالبات کا کیا حال ہوئے؟ اللہ جانے اللہ حال ہوئے. کیوں؟ گھر میں تربیت کی نظام کچھ بھی نہیں, اللہ کا نام نہیں, اللہ کے نبی کا نام نہیں, سیرت کا کوئی پیغام نہیں, قرآن کا کوئی پیغام نہیں, حدیث کا کوئی پیغام نہیں, امت ہمارے خالی شیطان کے اڈے بچ گئے. اس وجہ سے بہت ہی فکر کی بات ہے کہ اپنے نسلی کے بارے میں اور اپنی نسلوں کے بارے میں ایمان کے مسئلے کو سوچیں. اور ظاہر بات ہے جب فرائضمان میں آدمی کے پاس ہمارے ہوتا ہے کہ ایمان جس کے پاس آئے گا اللہ کی طرف سے آزمائشیں آئیں گی, ان آزمائش پر اللہ کے حکموں پر جمنا اور اپنے ایمان کے پر جمنا ملک شام کے اندر کتنا بڑا مطلب یہ فقط مسائل بنے ہوئے ہیں سنیوں کے لیے, کتنے مسائل بنے ہوئے ہیں, ان کو کیسی کیسی اذیتیں بھی جاری ہیں, اللہ جزائے خیر دے, اللہ جزائے خیر دے. لیکن اتنا طبقہ اس میں ایسی لڑکیے اور ایسے لڑکے جن کے اوپر آنا جا رہے ہیں ایمان کے ہٹنے کے لیے تیار, کچھ بھی ہو جائے ایمان کے ہٹنے کے لیے تیار, جو سب پر ایمان پہ محنت کیا ہوا ہے اور جن کے دل کے اندر ایمان مضبوطی سے قائم ہے, کتنے بھی حالات دنیا کے آ جائے آگے سے کان کو کچے دل منظور ہے لیکن ایمان کا سودا کرنے کے لیے تیار. یہی وجہ سے پرانے پاک ہوں کہ اللہ پاک نے ایک روایت بڑی تفسیروں کے اندر بڑی لمبی چوڑی روایت ہے جس میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چمبا چوڑا حصہ بیان کیا تھا جس کے قرآن کی آیتیں بھی نازل ہوئی تھی, جس میں سلمان فارسی غالباً اس کے راوی ہیں کہ ایک بادشاہ نے اپنے اس زمانے کے وہ جادوگر تھے, ایک آیا تھا جادوگر نے کہا تھا کہ میں دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں, کسی کو بھیج دو میں جادوگر جادو سکھا دیتا ہوں. بادشاہ نے صحیح لڑکے کو بھیجا دیا, لڑکا گیا تو لڑکا بہت ذہین تھا, راستے میں اس کو ایک راہب مل گیا, اس کو راہب کی باتیں اچھی آنے لگی کیونکہ اللہ والے تو وہی راہب ہوتے تھے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے, اچھی باتیں ہونے لگی, کشمکش میں ہو گیا, ادھر جاتا تو جادوگر کی جوتے کھاتا کہ دیر سے کیوں آیا, ادھر آتا تو بادشاہ کی جوتے کھاتا کہ دیر سے کیوں آیا. تو ہوا یہ کہ اس نے راہب سے کہا, راہب نے کہا کہ تو ایسا کرنا کہ اگر یہ کہے تو کہنا کہ وہاں دیر ہو گئی اور یہ کہے تو کہنا کہ یہاں دیر ہو گئی, پر جادوگر کے سیکھنے میں دیری ہو گئی. اور چلتے رہی بات, ایک مرتبہ اس نے دکھایا آزمائی سے اس بات کی کرنی چاہیے کہ راہب آپ پر ہے یا جادوگر آپ پر ہے, میں تو کشمکش میں ہوں,
ایک اور خوفناک ایک جانور نظر آیا تو اس نے ایک پتھر لیا اور اللہ نے یہ کہا کہ یا اللہ اگر یہ راہب حق کے اوپر ہے تو میرے اس پتھر سے یہ جانور مر جائے اور اگر جادوگر حق پر ہے تو نہ مرے. اس نے پتھر لے کے مارا اور جانور ڈھیر ہو گیا اور مر گیا. لیکن راہب حق پہ راہب کے پاس چلے گیا. راہب نے اس کو مطلب یہ سکھایا کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی ذات سے ہوتا ہے, جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی ذات سے ہوتا ہے. کوئی دن کے اندر وہ نوجوان وہ بچہ اتنا ماہر ہو گیا کہ بینا پہ ہاتھ رکھے تو بینا صحیح, گھوڑی پہ ہاتھ رکھے تو گھوڑا صحیح تھی, برف پہ ہاتھ رکھے تو برف صحیح. لوگ لین لگنا شروع ہو گئی. بادشاہ وقت کے خاص آدمی کو معلوم ہوا تو وہ بھی آ گیا. اس نے کہا کہ بھائی مجھے بھی صحیح کر دو. اس نے کہا صحیح تو کر دوں گا لیکن مطلب کہ بادشاہ کے پاس جا کے مت کہنا. لیکن ہوا یہ کہ وہ نابینا تھا, اس نے ہاتھ پھیرا اللہ کا نام لے کر وہ صحیح ہو گیا. بادشاہ کو معلوم ہوا, بادشاہ نے کہا کہ تیری بینا ہی کیسے آ گئی واپس. اس نے کہا کہ وہ پناہ جگہ بچہ ہے, اس نے ہاتھ پھیرا صحیح ہو گئی. کہنے لگا اس کو بلا کے لے کر آؤ, اس کو بلا کے لے کر آؤ. بچہ بھی آ گیا اور وہ بھی آ گیا اور وہ جادوگر کو بھی بلا دیا تھا اور راہب کو بھی بلا دیا گیا. تو اس لیے کہ بچے کو جب ایزائے دے دینے کی بچے نے راہب برات کھول دیا. راہب بھی آ گیا, وہ بادشاہ کا وہ قریبی آدمی بھی آ گیا اور بچہ بھی آ گیا. بادشاہ نے اب آزمائی شروع ہوئی. ایمان کے بعد آزمائش کا نہ دے میں قرآن میں ہوں. اب آزمائش شروع, اس نے کہا کہ مجھے رب مانو میرے عالم کو کون نہ بول سکتا ہے. اللہ کے پرور دینار عالم کو ایک ہے. اچھا اس نے کہا آرا لگا کاٹو, ایک کو کاٹ دیا ختم ہو گیا. بادشاہ کا قریبی آدمی کو ختم کر دیا. دوسرے کو بلایا راہب کو, کہنے لگا کون ہے؟ میں ہوں اللہ نے کوئی اور ہے. کہنے لگے اللہ تو اوپر والا ہے, تو نہیں ہے. اس کو بھی کاٹ دیا, وہ بھی ختم ہو گیا. بچے نے کہا کہ بھی تو مجھے مانتا نہیں مانتا رب. کہنے لگا میں تجھے نہیں مانتا, میرا رب تو اللہ ہے, وہ ایک ہی اللہ ہے, باقی کوئی نہیں ہے. میرے ہاتھ تو اسی نے چھپا رکھا ہے اور مجھے کوئی طاقت مار بھی نہیں سکتی ہے, اس لیے کہ اللہ کی طاقت میرے ساتھ ہے. اچھا اس نے کہا اپنے حوالیوں کو بلا کر پولیس والوں کو پہاڑ پہ لے جاؤ, دھکا دے کے مار دو, ختم ہو جائے گا. پہاڑ پہ جتنے لوگ رہے تھے پولیس والے وہ سب مار گئے, بچہ سر مار گئے پریشان. اس نے کہا اچھا تو بچ گیا. چلے گا اللہ نے بچا دیا اور غصہ آیا اس کا. اس نے کہا اچھا کشتی میں لے جاؤ اس کو, سمندر میں بس کر دو. اور وہ کشتی میں لے گئے اس کے فوجی لوگ سمندر میں. پوری کی پوری کشتی غرق ہو گئی, بچہ سیدھا دربار کے اندر. بادشاہ بھی رہ رہا. بادشاہ بھی بچے نے کہا کہ تم مجھے ختم کرنا چاہ رہا ہے تو اس کی ترکیب بھی میں بتاتا ہوں, کوئی اور نہیں بتا سکتا. وہ کیا کہنے لگے کہ کھجور کا جو درخت ہے مجھے سولی پہ دے دے اور میرے سرکش کے اندر جو تیر ہے تیر کو لگا اور تیر کو یہ کہے بسم اللہ رب الغلام, بسم اللہ رب الغلام, اللہ کے نام سے, یہ بچے کے رب کے نام سے میں اس کو مانتا ہوں. بعد میں نے اتار کیا, تیر لگا کر پٹی کے اندر بچہ مر گیا. لیکن شرط اس کی یہ تھی کہ مجھے جھاڑ پہ لٹکانا پورے شہر کے لوگوں کو جمع کر, تو بھی چار بچہ تھا, پورے شہر کو بلانا پڑا, پورا شہر جمع ہو گیا دربار کے اندر اور اس کو لٹا دیا گیا. بسم اللہ رب الغلام کا مارا سب گن پٹی میں لگی مر گئی. جتنا کہنا تھا سارے شہر کے لوگ تو سمجھ گئے کہ یہ بچہ اللہ کے ایک ہونے کی دعوت دے کر گیا ہے. مرتے مرتے سارے لوگ مسلمان ہو, سارے سارے لوگ مسلمان ہو گئے. بادشاہ کو اور غصہ آیا. بادشاہ نے کیا کیا, پوری اطراف سے شہر کے خندقوں کو کھدوایا اور خندقوں کو کھدوانے کے بعد اس کے اندر شہر کے جتنے لوگ ایمان لاتے تھے اس کے اندر مطلب یہ کہ داشتا تھا اور ہاتھ بھر دیتا تھا, داشتا تھا اور ہاتھ بھر دیتا تھا. جس کو قرآن نے کہا بس کرنا کی جاتی گروج ویوں مغروج و شہ ہوں وہ مشہور بولے افسر ہو تو ذاتی وقوم اس ہوں ہر قرون وہ ہوں آ جانا ہے قانون ابھی مبمین شہور قرآن پاک کی آیت ہے. اس کے بارے میں قرآن پاک ایک مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک دن میں بادشاہ نے 30,000 مسلمانوں کو خندقوں کے اندر ختم کیا ہے, لیکن جان کا دینا تو انہوں نے منظور کیا ہے, ایمان کا دینا انہوں نے منظور نہیں کیا. اس کا نام ہے ایمان. مسلمانوں دنیا میں چھٹائی کا انتظام ہو رہا ہے, صاف کھل کے بتا رہا ہوں, میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں اور آپ سے پڑھ رہے ہوں گے میڈیا کے ذریعے سے. آج پوری دنیا میں صفائی کا انتظام اور چھٹائی کا انتظام ہے. ایمان والے جلیں گے اور کچے ایمان والوں کو اللہ برباد کر دیں گے. لوگ دیوان چھوڑنا شروع کر دیں گے, سویرا نماز کو دیکھیں گے تو دیوان ختم ہو جائے گا, کسی ریس کی باتیں بتا دے گا تو دیوان ختم ہو جائے گا. پتہ نہیں کتنے کتنے حالات اس وقت شروع ہو گئے.
अमरीका के अंदर आज दज्जाल दज्जाल के आने से पहले पहले आज ऐसा हो गया कि लोग मतलब ये कि किसी आदमी के पास अमरीका के कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों में ऐसा फंड जुटाया जा रहा है जो व्यक्ति यार आप लोग जानते हैं कि एक लेक्चरर बुलाता है और बुलाने के बाद एक मुसलमान बच्चे को खड़ा करता है और खड़ा करने के बाद थोड़ी देर बात करता है और बात करने के बाद उसका जहन की बात टूट जाता है। ये ताकत शुरू होगी दुनिया के अंदर की बात करता नहीं, ऐसे वक्त के अंदर अपने ईमान की हिफाजत के लिए क्या दौड़ा है और ऐसे वक्त में अपने घर के घर में बच्चे और बच्चियों की ईमानी तरबियत के लिए क्या इंतजाम कर रखा है। मैं यही तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। सबसे पहले जनाब रसूल और सहाबे किराम का भी मतलब ये था आप तहल्लुल ईमान तुम तहल्लुल कुरान पहले ईमान सीखा उसके बाद कुरान सीखा, इसलिए ईमान नहीं तो कुरान का बंदा है, ईमान नहीं तो कुरान कौन सीखेगा। इस वजह से पहले ईमान का मसला है, अपने बच्चों की अपने बच्चियों की अपने घर वालों की ईमान का इंतजाम करिए। अल्लाह ताला से दुआ करवाइए अल्लाह इससे पहले पहले कि दुनिया की सताई का इंतजाम हो रहा हो हम सताई के अंदर आ जाए अल्लाह ईमान के साथ हमारी रुखसती हो और ईमान के साथ साथ धर्म के साथ हमारे फातिमा सब का ईमान पर हो। कोई भी दज्जालों के फितनों के अंदर और दज्जालों के फितनों के अंदर अल्लाह हर मुसलमान की हिफाजत करवाए। अल्लाह हू अकबर।